ذہین عورت کا فوبیا یا عورت کی ذہن سازی کا فرق آج کی سماجی منظر نامے میں عورت کی آزادی اور خود شناسی کا تصور ایک مخصوص بیانی کے تحت پیش کیا جا رہا ہے جس میں ذہانت کا معیار صرف مرد مخالفت روایتی خاندانی ڈانجے سے بغاوت اور خود مختاری کو مردوں کی موتاجی سے نجات کے طور پر بیان کیا جاتا ہے اس بیانے کی پشت پر ایک مخصوص ذہنیت کا رہنما ہے جو مرد کو کمتر ظالم اور استثالی ظاہر کر کے خود کو مظلوم اور برتر ثابت کرنا چاہتی ہے مگر سوال یہ ہے کہ کی کیا واقعی یہ ذہین عورت کا بیانیہ ہے یا ذہنت کی ہار میں ایک نظریاتی جبر جور مسلط کرنے کی کوشش ذہانت کبھی بھی جنس کی محتاج نہیں ہوتی نہ یہ مرد کا فخر ہے نہ عورت کا تانہ ذہانت کردار فین برداشت اور توازن کی امانگی کا نام ہے مگر جب اس ذہانت کو صرف خود کو دوسروں سے بہتر ثابت کرنے کا اختیار بنا جائے تو یہ نہ صرف غرور بلکہ ایک سماجی ناسور میں بدل جاتی ہے اس وقت ایک تحریر زیر گردش ہے جس میں بار بار یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ مرد ذہین عورتوں سے خوف زیادہ ہوتے ہیں کیونکہ وہ انہیں ورغلا نہیں سکتے ان کی جان سے بھی نہیں لا سکتے ان پر اپنا روایتی تسلط قائم نہیں رکھ سکتے مگر سوال یہ ہے کہ کیا ہر مرد کی فطرت صرف فریب دینا قابو پانا اور دبانا ہے کیا ہر رشتہ صرف چالاکی اور غلبے پر مبنی ہوتا ہے کیا عورت کی ذہانت صرف مرد کو ناکام بنانے کا ذریعہ ہے اس تریر کا سب سے پہلا مفروضہ یہ ہے کہ ذہین عورت خود شناس ہوتی ہے لہذا کوئی اسے بیوقوف نہیں بنا سکتا اس کے مقابلے میں یہ مفروضہ یہ پیغام دیتا ہے کہ جو عورت مرد کے ساتھ چل رہی ہے وہ دراصل ہے یا کم فہم ہیں یعنی وہ عورت جو روایتی خاندانی نظام ازدواجی ذمہ داریوں یا مشترکہ زندگی کے اصولوں کو اپناتی ہے وہ گویا نادان ہے یہ مفروضہ سراسر ایک نفسیاتی برتری کا مظہر ہے جس میں عورت کو عورت سے کاٹنے اور بانٹنے کی شہوری کوشش کی جا رہی ہے تحریر میں کہا گیا کہ مرد اس عورت سے ڈرتا ہے جس کی ذہانت اس کی بازاروں عتکنڈوں کو بے نقاب کر دیتی ہے سوال یہ ہے کہ اگر کوئی مرد واقعی بازاری جانسباز اور خود غرض ہے تو کیا اس کا سامنا صرف ذہید عورتی کر سکتی ہے کیا ایک باشہور سادہ مگر خاندانی دار کے عامل عورت جوٹ کو پہچاننے کی عیلت نہیں رکھتی کیا داری وفاداری اور محبت کو صرف ذہانت کے تیز دہار پیمانے پر ہی پرکھا جا سکتا ہے تحریر میں یہ بھی دعویٰ کیا گیا ہے کہ مرد صرف ذہین عورت کو بیوی بنانے سے ڈرتا ہے مگر ماں یا بیٹی کی ذہانہ سے نہیں کر رہا تھا یہ تضاد در حقیقت عورت کو تقسیم کرنے کی کوشش ہے کیا یہ کہ کی مرد دو الگ معیار رکھتا ہے یا یہ دعویٰ اس لیے کیا گیا ہے تاکہ بیوی بی کو آندھی غلام یا کم تر مقام پر دکھایا جا سکے سچ یہ ہے کہ مرد اور عورت دونوں زندگی کے ہر رشتے میں اپنی فطرت ماحول تعلیم اور تربیت کے تحت رد عمل دیتے ہیں اگر بیوی بی سے توقع کی جاتی ہے کہ گھر سنبھالے تو یہ کوئی غلامی کا توک نہیں بلکہ ایک ذمہ داری کا حصہ ہے اسی طرح اگر مرد کمانے نکلتا ہے تو وہ بھی کسی جبر کے تحت نہیں بلکہ ایک فطری تقسیم کار ہے ایک اور نقطہ یہ اٹھایا گیا ہے کہ عورت کو اب بلیک میل نہیں کیا جا سکتا کیونکہ وہ معاشی طور پر خود مختیار ہو چکی ہے مگر سوال یہ ہے کہ کیا مرد نے کبھی بلیک میلنگ کو ایک قومی پالیسی کے طور پر اپنایا کیا تمام مرد عورت کی معصومیت مالی کمزوری یا جذباتی لگاؤ کو ایک اتیار بناتے رہے یہ الزام ایک پوری جنس پر بہتان تراشی کی مترادف ہے جو اربا شہور اور باکردار مرد کی توہین ہے مزید ایک عورت کو اب مرد کو ریجیکٹ کرنے کا اختیار حاصل ہے اور وہ اپنے سے کم ذہانت والے مرد سے شادی نہیں کرتی یہ بات بظاہر عورت کی آزادی کا اظہار ہے مگر در حقیقت اس کے پیچھے ایک تکبر اور خود پسندی جلگتی ہے رشتہ ذہانت کے تفاخر سے نہیں بلکہ مزاج عزت اور وفاداری کی بنیاد پر قائم ہوتا ہے اگر ایک عورت کسی مرد کو کم تر یا لاحق کی شادی نہیں سمجھتی تو اسے بدنام کرنے کے بجائے خاموشی اور عزت سے علیحدگی اختیار کر سکتی ہے مگر موجودہ بیانی یہ سکھاتا ہے کہ مرد کو بدنام کرو اسے تہانوں تمسخر اور نفسیاتی دباؤ کا نشان بناؤ تاکہ باقی عورتیں بھی زدہ ہو جائیں اس بات پر بھی زور دیا گیا کہ ذہین عورت صرف عزت اور دیانتاری کی طلبگار ہوتی ہے اگر اس کا مرد مخلص ہو تو فکر بھی برداشت کر سکتی ہے سوال یہ ہے کہ کیا یہ خوبی صرف ذہین عورت کی ہے کیا وہ کروڑوں عام عورتیں جو روز غربت تنگ دستی اور حالات کی سختی میں اپنے شوروں کے ساتھ کڑی ہیں بےکر ہیں کیا یہ فرض کر لیا گیا ہے کہ محبت وفاداری اور ایثار صرف ذہانت سے مشروط ہے اس تحریر میں ایک اور طرز یہ ہے کہ تعلیم یافتہ عورت کے شور تندور کے لائم میں لگے ہوتے ہیں جبکہ کہ جائل عورتوں کے شوہر بچوں کے ٹیوشن سینٹر کے چکر لگاتے ہیں یہ جملہ صرف ایک مرد کی توہین نہیں بلکہ پورے خاندانی نظام پر عملہ ہے یہ سوچ کسی بھی سماج میں بگاڑ پیدا کرنے کے لیے کافی ہوتی ہے عورت کی تعلیم مرد کی خدمت بچوں کی تربیت اور خاندان کا نظام سب کو ایک دوسرے کے خلاف لاکڑا کرنا معاشرتی ناسور پیدا کرتا ہے یہ کہنا کہ مردوں کے اپنی دال گھر میں نہیں گلتی اس لیے وہ عورتوں کے خلاف زہر گلتے ہیں ایک کم فہم انداز نظر ہے ہر شخص کے گھر کے مسائل ہوتے ہیں اور سوشل میڈیا ہر کسی کا آئینہ نہیں عورتوں کو اجتماعی طور پر مظلوم اور مردوں کو اجتماعی طور پر ظالم ظاہر کرنا نہ تو دانشمندی ہے عدل اگر کچھ مرد بدتمیز غیرمعذب یا عورت دشمن ہیں تو کیا یہی رویہ عورتوں میں نہیں پایا جاتا کیا ذہین عورتیں خود بدزبان تکبر سے بھرپور اور کمتر کو اخیر سمجھنے والی نہیں ہو سکتی کیا خود ستائی ہر فکری غرور کسی ایک جنس کی جاگیر ہے یہ کہنا کہ مثبت سوچے تو مثبت لوگ ملیں گے کوئی نئی بات نہیں مگر مسئلہ یہ ہے کہ موجودہ ذہین عورت کا بیانیہ خود اتنا منفی ہو چکا ہے کہ ہر دوسری باتیں مرد کو تانہ الزام یا کمتہ سمجھنے کا پہلو رکھتا ہے ایسے میں وہ کس مثبت رویے کی توقع رکھتی ہے تحریر کے آخری جولے میں ایک دعویٰ کیا گیا ہے کہ ذہین عورت خوش بخت لوگوں کو ملتی ہے ورنہ لوگ اپنی جہالت پہ دہاک بٹاتے رہتے ہیں سوال یہ ہے کہ خوش بختی کا معیار کون طے کرے گا کیا صرف ذہین عورت یا کوئی مشترکہ فین عکس دین تہذیب اور اخلاقیات کا نظام بھی موجود ہے آج کی دور کی سب سے بڑی ستم ذریفی یہی ہے کہ آزادی کے نام پر عورت کو بغاوت سکائی جا رہی ہے خود مختاری کے نام پر غرور خود شناسی کے نام پر دوسروں کو کمتر سمجھنے کی تعلیم اور ذہانت کے نام پر رشتوں کو عقید سمجھنے کی ترغیب دی جا رہی ہے یہ سب کچھ اگر ذہانت کے نام پر ہو رہا ہے تو پھر سوال یہ ہے کہ کی کیا یہ ذہانت ہے یا ذہن سازی کا نیا فریب کیا واقعی کیا آپ واقعی آزاد ہوئے ہیں یا صرف ایک نئے نظریاتی غلامی میں جکڑ لی گئی ہے کیا آپ نے واقعی شعور پایا ہے یا صرف تکبر کو ذہانت کا لبادہ پہنا دیا ہے یہ سوال ار اس عورت کے لیے ہے جو خود کو ذہین کہتی ہے اور ہر اس مرد کے لیے جو خود کو ظالم سمجھ کر خاموش ہے اگر ہم نے سوال نہ اٹھایا تو ذہانت کے نام پر نفرت اور خود مختاری کے نام پر تھنائی ہمارے رشتوں کو نکل جائے گی سوچئے کیا ہم ایک انسان دوست معاشرہ چاہتے ہیں یا ایک جنس پرست زندگی